لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل قدر بزرگوں اور بھائیوں، آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں یہ انتہائی پرفتن اور خطرناک قسم کا دور ہے، جس میں نفسانیت کا، دنیا پرستی کا اس قدر غلبہ ہو رہا ہے کہ اکثر لوگ قیامت یا آخرت سے بالکل بے پرواہ اور بے فکر ہو چکے ہیں، اور جب آخرت کا خوف دل سے نکل جائے، قیامت کی فکر دل سے ختم ہو جائے، اللہ رب العزت کا ڈر دل سے نکل جائے، تو آدمی کئی قسم کے فتنوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ تو اس دور کا سب سے بڑا المیہ کہ اکثر لوگ تو وہ ہیں جن کو دین کی ضرورت ہی نہیں، لبرل روشن خیال طبقہ، بلکہ مجبوراً وہ اپنے آپ کو مسلمان کہلواتے ہیں، ان کا دل تسلیم نہیں کرتا اور گوارا نہیں کرتا کہ ہمیں مسلمان کہا جائے۔ اکثر لوگوں کا یہی خیال ہے، اور جو مذہبی لوگ ہیں جن کا بظاہر مذہب کے ساتھ تعلق سمجھا جاتا ہے، تو وہ بھی عجیب و غریب خیالات کا شکار ہیں، اور کئی فتنوں کا شکار ہیں۔ تو اس دور میں جس آدمی کو اللہ صحیح عقیدہ اور صحیح ایمان کی توفیق دے دے، وہ سمجھے کہ اللہ کا اس پہ بہت بڑا فضل اور کرم ہو چکا ہے، ورنہ حالات انتہائی مشکل ہیں۔
سب سے زیادہ جو چیز اس دور میں انسان کو خراب کر رہی ہے وہ ہے اعجاب کل ذی راجن رایہ، ہر آدمی کو اپنی رائے، اپنا خیال، اپنا مزعومہ مذہب اس پر اترانا اور فخر کرنا، علم کوئی نہیں، سمجھ کوئی نہیں، لیکن کسی مولوی سے سن لیا کچھ اور کچھ ساتھ ملا لیا، کوئی کتاب دیکھ لی اور ساتھ کچھ اور ملا لیا، اور اپنا مفہومہ مزعومہ مذہب اس پہ اکڑا ہوا ہے، اس پہ اترا رہا ہے، یہی وجہ ہے کہ آج مسلمانوں کے اتنے فرقے بن چکے ہیں کہ اگر آپ شمار کریں تو ایک مجلس میں مشکل ہو جائے گا، حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ٹوک لفظوں میں اعلان کیا تھا، ترکتکم علی البیضاء لیلہا کنہارہا، کہ تمہیں ایسی روشن، واضح سڑک پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ جس کی رات بھی دن سے زیادہ روشن ہے، کوئی اشتباہ والی بات نہیں، باوجود اس کے کلمہ پڑھنے والے کئی فرقوں، کئی ٹولیوں میں موجود ہیں، بلکہ اگر آپ اپنے پنڈی اسلام آباد کے ارد گرد دیکھیں تو ہر مسجد کے امام کا عقیدہ الگ ہے، ہر مولوی کا عقیدہ الگ، اور جو پھر انٹرنیٹ والے مولوی ہیں، فیس بک والے اور یوٹیوب والے ملا فارمی جنہوں نے دین کی تحقیق چار اردو کتابوں سے کی ہے، اور جناب کیمرے لگا کر بات ایسے کرتے ہیں کہ یہ امام ابو حنیفہ اور امام احمد سے بھی پہلے گزرے ہیں، اور پتہ شتہ کسی چیز کا بھی نہیں، تو خیر کوشش میں کروں گا گزشتہ موضوع تک پہنچوں جو گزشتہ جمعہ پہ چھوٹ گیا تھا، لیکن تمہیداً ایک بات میں عرض کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ہمیشہ تباہی، بربادی، ضلالت، اس کی دو وجہ ہوتی ہیں، یا ہوتا ہے افراد یا ہوتا ہے تفرید۔ افراد کا معنی کسی چیز کو مرتبے سے بڑھا دینا، اور تفرید کا معنی کسی چیز کو اپنے مرتبے سے کم کر دینا، گھٹا دینا۔ اور صراط مستقیم بین بینے، اس میں افراد بھی نہیں، تفرید بھی نہیں، اور جتنے مسائل میں آج لوگ جھگڑ رہے ہیں، اگر اس چیز کو ملحوظ رکھا جائے کہ افراد اور تفرید کو چھوڑا جائے تو صراط مستقیم کو تلاش کرنا مشکل نہیں، صراط مستقیم واضح ہے۔ لیکن ہر معاملہ میں، یہود و نصارہ میں بھی یہ چیز تھی، قرآن کریم نے یہی بات کی، ایاکم یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم، دونوں کو خطاب کیا، یا اہل الکتاب، اے کتاب والو اپنے دین میں غلو نہ کرو، لا تغلو فی دینکم، غلو، اور غلو میں یہ دونوں چیزیں ہیں، یا افراط ہے یا تفریط ہے، یا کسی چیز کو مرتبے سے بڑھا دینا
یا کسی چیز کو مرتبے سے گھٹا دینا، یہی غلوبے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی امت کو اس سے ڈرایا، ایاکم والغلوب، خبردار غلوب سے بچ جانا، عقائد میں غلوب نہ کرنا، اعمال میں غلوب اختیار نہ کرنا، دونوں پہلوؤں میں غلوب سے بچنا، افراط اور تفریط سے بچنا، اپنی طرف سے بڑھانا بھی نہیں کم بھی نہیں کرنا. جس طرح شریعت بیضا رہنمائی کرے تمہارا کام ہے اس کی اتباع کرنا. ہر پہلو جی ہے، آج میں جس پہلو پہ گفتگو کر رہا ہوں وہ پہلو ہے حدیث. حدیث کے متعلق بھی یہ دونوں نظریات، افراد کا نظریہ اور تفرید کا نظریہ، یہ دونوں موجود ہیں. ایک وہ پارٹی ہے جن کا نام ہے منکرین حدیث، ان کو پرویزی بھی کہا جاتا ہے، عبداللہ چکڑالوی کے پیروکار، غلام احمد پرویز کے پیروکار، تمنا عمادی ایک مذہبی دہشت گرد گزرے، بہت بڑا بدماش، حبیب الرحمن کاندھلوی، اسلم جیراج پوری، برک اور سر سید احمد خان، برے صغیر میں انکار حدیث کا بنیاد سر سید احمد خان نے، علی گڑھ یونیورسٹی والا بزرگ. اس سے آگے پھر مختلف فرقے منکرین حدیث کے پیدا ہوئے اور ہر ایک کا رخ جدا ہے، فرقے بھی جدا ہیں. تو جو منکرین حدیث ہیں، ہماری ان سے تقریباً 18-19 مباحث سے گفتگویں ہوئیں، اور ان کے بڑے بڑے کھلاڑیوں سے، غلام احمد پرویز کے شاگردوں سے، عبداللہ چکرالوی کے شاگردوں سے، تو ان کے نظریات سب کے مختلف ہیں. بہرحال ایک نظریہ جو قدر مشترک ہے ان میں، ہر جگہ پہ بحث مباحثہ میں اس کو وہ سامنے لاتی ہیں، وہ یہ ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت کیا ہے. منکرین حدیث کے نزدیک پیغمبر کی حیثیت ایک ڈاکیہ کی ہے، ڈاکیہ، ایک قاصد. ڈاکیہ اور قاصد کا کام ہوتا ہے خط پہنچانا، اس کی اپنی کسی بات کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. تو ان کے نزدیک پیغمبر کی حیثیت صرف اتنی ہے کہ پیغمبر کتاب پہنچائے، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت معاذ اللہ صرف اتنی تھی کہ قرآن لوگوں تک پہنچا دیں فقط، باقی رسول کی بات یہ حجت نہیں ہے، یہ دلیل نہیں ہے. آپ کا کام تھا صرف قرآن کا لوگوں تک پہنچا دینا، بس. یہ سب منکرین حدیث کا قدر مشترک مسئلہ ہے، جس کو کبھی وہ دبی زبان سے بیان کرتی ہیں، کبھی کھل کر بیان کرتی ہیں. حالانکہ ہم کہتے ہیں کہ پیغمبر کریم کی حیثیت
صلی اللہ علیہ وسلم ڈاکیا کی نہیں ہے، قاصد کی نہیں، پیغمبر کی حیثیت ہے مفسر کی اور حکم الہی کے شارع کی، قرآن مقدس کے مفسر اور مبین کی۔ اس بات کو اگر ذہن میں رکھ دیں کہ پیغمبر کی شان، پیغمبر کی عظمت، پیغمبر کی حیثیت وہ ڈاکیے کی نہیں ہے، قاصد کی نہیں، بلکہ پیغمبر کی عظمت اور شان ہے بحیثیت مفسر اور مبین۔ بولو مفسر اور، اسی کی وضاحت کروں گا انشاءاللہ، مفسر اور مبین اور حکم الہی کے شارع، شارع وضاحت کرنے والے، حکم الہی کی تشریح کرنے والے، احکام الہی کی توضیح کرنے والے، ان کو بیان کرنے والے، یہ پیغمبر کی حیثیت ہے۔ ایک نقطہ یہ ہے۔ دوسرا، منکرین حدیث یہ کہا کرتی ہیں کہ وہی صرف ایک ہے اور وہ وہی جلی یعنی قرآن، دوسری وہی کی کوئی قسم نہیں، جبکہ ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ ایک وہی جلی ہے جو قرآن ہے اور ایک وہی خفی ہے جو بیان القرآن ہے، جو قرآن کا بیان ہے۔ پیغمبر کی شان لے تو بینا للناس اور لے تو بینا، پیغمبر کا بیان کیا ہوگا؟ وہ بھی وہی ہوگی، اللہ تعالی کی طرف سے وہی ہوگی۔ یہاں پر ایک بات ذہن میں رکھ لیں، بعض کچے مولوی ایک بات کرتی ہے کہ پیغمبر کی ہر بات وہی ہے، یہ ان مولویوں کی نہ سمجھیے، اور اس پہ آیت بھی پیش کرتے ہیں، ما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، حالانکہ جہاں ما ینطق عن الہوا یہ ان سببیہ ہے اور ہوبا کا مرجع قرآن ہے۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، قاضی ثناء اللہ پانی پتی اور دیگر حضرات محققین نے جہاں یہ نقطہ صاف کیا کہ ما ینطق عن الہوا ان ہوبا الا وحی یوحا کا مصداق قرآن ہے، اللہ نے فرمایا میرا پیغمبر اپنی خواہش کے سبب سے کبھی نہیں بولا، اور یہ جو کلام پیش کر رہا ہے قرآن مقدس، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہی ہے، اس کلام کو پیغمبر نے اپنی طرف سے گھڑا نہیں ہے۔ وہ الگ، اس کی بات یہ الگ ہے، ہر بات وہی نہیں، پیغمبر کا اجتہاد بھی ہے۔ اب تھوڑا سا غور کر لیں گے، یہ جو کچے مولوی ہیں نا، ان کی وجہ سے منکرین حدیث کو حوصلہ ملتا ہے اور ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے کہ باتیں کچی کرتی ہیں۔ اللہ نے فرمایا یا ایھا النبی لما تحرم، میرے پیغمبر کیوں حرام قرار دیتا ہے؟ ما احل اللہ لک، جس چیز کو اللہ نے تیرے لیے حلال کیا، وہ کیا تھی؟ شہد اور ماکھی۔ پیغمبر کریم نے قسم اٹھائی میں نہیں کھاؤں گا، اب ذرا خیال کرنا یہ قسم بھی وہی ہو تو لیما تو ہر مو بھی وہی ہو، یہ قسم آپ نے قسم اٹھائی کہ میں ماکھی نہیں کھاؤں گا، شاید نہیں کھاؤں گا، اب یہ آپ کی حدیث ہے، اگر یہ بھی وہی اور لیما تو ہر مو وہ بھی وہی، تو یہ کوئی جس کے کھوپڑی میں عقل ہے اور دیانت ہے کبھی دونوں کو وہی نہیں کہہ سکتا۔ تو لا، آپ نے جو فرمایا میں ماکھی نہیں کھاؤں گا، شہد نہیں کھاؤں گا، یہ وہی نہیں، یہ آپ کا اجتہاد ہے، آپ کا اجتہاد۔ اور اوپر اللہ نے فرمایا یا ایھا النبی لما تحرم، یہ وہی ہے۔ تو اجتہاد کے مقابلے میں وہی ہے، یہ نہیں ہے کہ وہ بھی وہی اور یہ بھی وہی۔ اسی طرح منافقین نے آپ سے اجازت لی،
غزوات میں لڑنا نہیں چاہتے تھے، آپ نے اجازت دے دی۔ آپ کا اجازت دینا بھئی یہ حدیث ہے نا، حدیث تو ہے، حدیث ہے آپ کا اجازت دینا، لیکن وہی نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا لیما اذنت لہم، میرے پیغمبر آپ نے کیوں اجازت دی؟ اگر اجازت دینا بھی وہی ہو تو لیما اذنت کا کوئی معنی نہیں بنتا۔ لیما اذنت کا معنی اجازت کیوں دی، اور اجازت دی بھی وہی سے ہو تو لیما اذنت کا معنی کوئی نہیں بنتا۔ اس کی سینکڑوں مثالیں، ہر بات وہی نہیں، البتہ وہی دو ہیں، ایک وہی جلی اور ایک وہی خفی۔ بات مشکل تو نہیں بن گئی آپ کے لیے؟ انشاءاللہ نہیں ہوگی مشکل۔ وہی جلی اور وہی خفی، وہ وہی خفی کیا ہے؟ وہ ہے بیان القرآن، وہ قرآن کا بیان۔ تو پہلی چیز میں آ رہا ہوں کہ پیغمبر کی حیثیت ڈاکیا کی نہیں، قاصد کی نہیں، پیغمبر کی حیثیت ہے مفسر قرآن، شارح حکم الہی۔ اور پیغمبر، اب یہاں دیکھو، انہوں نے کہہ دیا ڈاکیا، قاصد، پرویزی منکرین حدیث نے، اور اس کے مقابل آئے عاشق۔ انہوں نے پیغمبر کو خدا کے ساتھ ملایا، انہیں کہا پیغمبر کی حیثیت حاضر ناظر ہونا، پیغمبر کی حیثیت عالم الغیب ہونا، پیغمبر کی حیثیت مخیر کل ہونا، پیغمبر کی حیثیت حاجت روا مشکل کشا ہونا، پیغمبر کی حیثیت پکارے سننے والا ہونا۔ یہ پارٹی مقابلے میں آ گئی، حالانکہ یہ کھلا ہوا شرک ہے، واضح۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر جگہ پہ حاضر و ناظر ماننا، غیب دان ماننا اور مخیر کل ماننا، حاجت روا مشکل کشا ماننا، دعا پکار سننے والا ماننا، یہ خالص تن شرک ہے۔ اور جو مولوی اس عقیدے والے کو مسلمان کہے، وہ مولوی بھی پکا بے ایمان ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھ لے۔ اب وہ غالی آگئے، انہوں نے افراد کیا اور پرویزیوں نے تفرید کیا۔ ہم کہتے ہیں پیغمبر کی حیثیت افضل الخلق علی الاطلاق ہونا ہے، کل کائنات سے حضرت محمد مصطفیٰ افضل ہیں، ہر لحاظ سے افضل ہیں، لیکن ہیں بشر رسول، بشر بھی ہیں رسول بھی ہیں، صرف بشر نہیں بشر رسول۔ پرویزی نے صرف بشر سمجھائے، انہوں نے بشر نہیں سمجھا، خدا سمجھ لیجائے۔ ہم کہتے ہیں دو لفظوں میں بات ختم ہوتی ہے، عبدہ و رسولہ۔ پیغمبر کریم اللہ کے عبد بھی ہیں، اللہ کے رسول بھی ہیں، سب سے افضل بشریت، سب سے افضل مقام۔ اور جب رسول ہیں تو ہم مقام ڈاکیے والا نہیں ہے۔ اب ہم قرآن سے پوچھتے ہیں کہ پیغمبر کی شان کیا ہے، تو اللہ نے فرمایا وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ، یہ سورۃ النحل ہے، اور آیت کا نمبر تو نہیں نظر آ رہا، بہرحال تقریباً 43 ہے۔ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ، اور ہم نے نازل کیا آپ کی طرف الذکرہ القرآن، ہم نے نازل کیا آپ کی طرف کیا الذکرہ ال، بولو ال، ذکر کا معنی قرآن۔ آج کل لوگ بھی ذکر کی مجلسیں جماتی ہیں، لیٹ بند اذکار، مجالے سے ذکر۔ اور ان گدھوں کو بھی بتاؤ کہ اصل ذکر قرآن ہے، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ هَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ، جو تو محافل ذکر قائم کرتا ہے لیٹیں بند کر کے
اور ذکر جہری اور مخصوص قسم کے تکتی والے ذکر، یہ مجالس بدعت پر مبنی ہیں، زلالت پر مبنی ہیں۔ اللہ کا سب سے مبارک ذکر وہ قرآن ہے، الذکر، اور یہ ذکری پارٹی قرآن کے قریب بھی نہیں جاتی، قرآن پچا بھی نہیں سکتی، قرآن سن بھی نہیں سکتی، اور قرآن سے بارو بار کئی بدعات پر مشتمل پارٹیاں بنائیں۔ یاد رکھ لو، ان ڈاکوؤں سے اپنے ایمان کو بچاؤ۔ سب سے بڑا ذکر خدا کا کلام ہے، اللہ کا قرآن ہے، اور جو آدمی قرآن سمجھتا ہے، جو قرآن سیکھتا ہے، قرآن کے معانی مطالعے میں غور کرتا ہے، اس سے بڑا ذاکر اور ذکر کرنے والا اللہ کی کائنات میں کوئی نہیں ہے۔ آج مصیبت ہے، جو رات دن قرآن سیکھتے سکھاتی ہیں ان کو کہتے ہیں یہ ذکر کے منکر ہے، یہ ذکر کے منکر ہے۔ جن کو رات بھی قرآن پڑھایا جا رہا ہے، دن بھی قرآن پڑھایا جا رہا ہے، اور شعبان رمضان تو 14-15 گھنٹے قرآن کی کلاس چلتی ہے، ان کو کیا کہتے ہیں؟ یہ ذکر کے منکر۔ اور خود جو ذکر کر رہے ہیں اس کا کہیں ثبوت ہی کوئی نہیں ہے، بس ہمارے بزرگوں کی ترتیب ہے، ہمارے فلانے کی ترتیب ہے۔ چھوڑ تو اور تیرے بزرگ، ہمارے بزرگوں کی ترتیب ہے، ہمارے بزرگ صاحب ہیں، ان کے پاس ذکر تھا قرآن والا۔ فرمایا تیری طرف ہم نے قرآن نازل کیا۔ اب پیغمبر کی حیثیت سنو، لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ۔ کیوں؟ لِتُبَيِّنَ، یہ قرآن تیری طرف اس لیے آیا میرے پیغمبر تاکہ آپ اس قرآن کو بیان کریں، اور بیان کا معنی ہوتا ہے تفسیر، تاکہ آپ اس قرآن کی تفسیر کریں۔ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ، لوگوں کے سامنے، بَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، اور تاکہ وہ لوگ غور و فکر کرتے ہوں، آپ کے اس بیان کو سمجھتے ہوں اور مانتے ہوں۔ تو پیغمبر کی حیثیت اس آیت نے متعین کر دی، پیغمبر ڈاکیا بن کے نہیں آتا، قاصد بن کے نہیں آتا، پیغمبر قرآن کا مفسر بن کے آیا، پیغمبر اللہ کے حکم کا شارع بن کے آیا، شارع اور مفسر بن کے آیا۔ اور آیت نمبر 64 یہی سورۃ النال، وہاں پر فرمایا وما انزلنا علیک الکتاب، اور نہیں نازل کی ہم نے اوپر تیرے الکتاب القرآن الا لتبین لہم، الا لتبین لہم، مگر اس لیے کہ تو اس قرآن کے مضامین کو کھولے، اس کی تفسیر کرے، اس کی وضاحت کرے، اس کا بیان کرے۔ تو میرے دوستوں، میں عرض کر رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت وہ مفسر قرآن ہے، قرآن کا شارع اور قرآن کا موزے بیان کرنے والا ہے۔ اور جتنے منکرین حدیث، سب کے سب منکرین حدیث، وہ اس قرآن مقدس کی آیت کا انکار کرتے ہیں دونوں مقام۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں اطاعت رسول کے تین مضمون ذکر کیے، لفظ اطاعت کے ساتھ تین مضمون، اس کو ذرا خیال کرنا ہے۔ ایک مضمون اطیع اللہ والرسول، والرسول، اس کو ذہن میں رکھ لو، اطیع اللہ والرسول، من یطع اللہ ورسولہ، یعنی اس مضمون کا حاصل یہ ہے کہ لفظ رسول کا عطف ہے لفظ اللہ پر، اور لفظ رسول کے ساتھ
اطاعت والا فعل نہیں ذکر کیا. ایک مضمون یہ ہے. دوسرا مضمون یہ ہے کہ اللہ نے دونوں طرفوں میں اطاعت کا فعل ذکر کیا، اطیع اللہ و اطیع الرسول. اب دونوں کا فرق ہے، ایک ہے اطیع من یطع اللہ و رسولہ، جس نے اللہ کی اطاعت کی اور اس کے رسول کی، لیکن جو نہیں فرمایا یوت اللہ یوت الرسول، نہیں یوت اس فعل کو دوبارہ نہیں ذکر کیا. اور ایک وہ مقام ہے جہاں قرآن، ایک نہیں کئی مقام ہے، مضمون ہے قرآن کا کہ جہاں پر رسول کے ساتھ اطیعو کا فعل ذکر کیا، مضارے کی صورت میں یا امر کی صورت میں وہ فعل آیا، جیسے اطیع اللہ با اطیع الرسول. اور تیسرے مقام پہ قرآن نے ذکر کیا ہے من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ. تو اللہ رب العزت نے جہاں فعل ذکر نہیں کیا، اسی شبہ کا جواب دیا. اطیع اللہ والرسول اگر ہوتا تو لوگ کہہ سکتے تھے کہ صرف قرآن میں، لیکن جہاں اطیعو کو جدا ذکر کیا، دوسرے اطیعو کو جدا ذکر کیا، اطیع اللہ و اطیع الرسول، دونوں جگہ پہ فعل ذکر کیا. اللہ نے بتا دیا اطیع اللہ اطیع الرسول، دونوں اطاعتیں، پیغمبر کی بحیثیت مبین کے اطاعت اور اللہ کی اطاعت بحیثیت شارع حقیقی ہونے کے، یعنی بذات رسول بھی مستقل قابل اطاعت، اسی لیے فعل کو ذکر کیا. پھر قرآن کریم نے کسی مقام پہ یہ نہیں بولا کہ من یطع اللہ فقد اطاع الرسول، یہ نہیں آیا قرآن میں. قرآن میں آیا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. اور پورے قرآن میں نہیں، جس نے اللہ کی اطاعت کی اس نے رسول کی اطاعت کی، یہ پورے قرآن میں نہیں ہے. یہ پچھلے دنوں ہماری ایک گفتگو ہوئی پرویزی سے، ان قریب بالکل ماضی قریب میں، جب میں نے اسے پوچھا کہ اطیع اللہ والرسول، اطیع اللہ و اطیع الرسول، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، اس کا ذرا فرق بیان کر، تو بیچارے کی لوڈ شیڈنگ ہو گئی، بجلی ختم ہو گئی. تو قرآن کا منکر ہے، حدیث کی بات تو بعد میں کرتی ہے. تو اس لیے اس کی بجائے، آپ کو میری بات سمجھ آ رہی ہے، اس کی بجائے وجہ یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت اطاعت رسول کے بغیر ممکن ہی نہیں. اللہ کی اطاعت رسول کی اطاعت کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے، موقوف ہے اطاعت رسول پر. اس لیے پورے قرآن میں نہیں ملے گا من یطع اللہ فقد اطاع الرسول، نہیں ملے گا. قرآن کہے گا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی. اللہ نے بتا دیا رسول کی اطاعت کے بغیر اللہ کی اطاعت ممکن ہی نہیں ہے. اس کی میں مثال دیتا ہوں، قرآن کریم میں دو مضمون ہیں. ایک مضمون یہ ہے، اللہ نے فرمایا والا نبل جن کا قبلا تن ترزاہا، کہ میرا پیغمبر ہم آپ کا قبلہ بدل دیں گے، جس پہ تو راضی ہے، تو چاہتا ہے یا راضی ہو جائے گا. دونوں معنی ترزاہا، قبلے کا ذکر قرآن میں ہے. اسی طرح
للہ علی الناس حج البیت حج البیت، اور اللہ کے لیے لوگوں پر البیت بیت اللہ کا حج ہے۔ اب یہ چیز قرآن میں، بیت اللہ کا حج، اور ان اول بیت بوضع للناس، پہلا گھر جو لوگوں کے لیے بنایا گیا، یہ تذکرہ بھی قرآن میں۔ لیکن اب ذرا توجہ کرنا کہ وہ قبلہ، قبلے کا حج آ گیا، قبلے کی طرف رخ کرنا آ گیا، تحویل قبلہ کا مسئلہ بھی آ گیا۔ اب وہ قبلہ کی تعجین کہ یہ دو پہاڑوں کے درمیان یہ جو پتھروں کا گھر ہے یہ قبلہ ہے، اب یہ تعجین رسول نے کی ہے، یہ تعین قرآن میں نہیں ہے کہ یہ جو کوٹھا قبلہ مکان پتھروں والا، ادھر بھی پہاڑ ادھر بھی پہاڑ، درمیان میں ایک چورس سا گھر کھڑا ہے، یہ مراد ہے، یہ مراد محمد مصطفیٰ نے متعین کی ہے۔ یہ معنی ہے لتبینا للناس، اللہ نے فرمایا کعبہ کا حج کرو، اللہ نے فرمایا کعبہ کی طرف رخ کرو، لیکن کعبہ کون سا ہے، البیت سے مراد کون سا کمرہ ہے، اس کا محمد مصطفیٰ نے اپنی زبان سے اپنے عمل سے اس قبلہ کو متعین کر دیا۔ تو البیت اس کو بیان کی ضرورت تھی، وہ ضرورت محمد مصطفیٰ کی زبان سے ہو گئی۔ یہ میں نے تھوڑا سا اس لیے بھی موضوع رکھ دیا، بڑے ساتھیوں کے فون آ رہے تھے، وہ جو گفتگو ہوئی وہ ہے پنجابی میں، اور ساتھیوں کو پنجابی جن کو نہیں آتی تو وہ بار بار پوچھ رہے تھے، یہ ساری باتیں اس گفتگو میں ہیں۔ البیت، دوسری مثال، قرآن کریم میں صفا مروہ کا ذکر ہے، اور حاجی عمرہ کرنے والا صفا مروہ کی سعی کرتا ہے، اور واجب ہے۔ اب وہ صفا اور مروہ کی تعجین کے یہ پہاڑی ہے صفا، یہ مروہ، یہ قرآن میں نہیں ہے۔ یہ بات ذرا سمجھو، یہ پنڈی اسلام آباد میں جاؤ نا تو کئی پلازے بھی صفا مروہ پہ، اور کسی شہروں میں جاؤ، اب کوئی کہے صفا مروہ کا آ گیا تو پلازوں کا طواف اور سائی شروع کر دے، نہیں، قرآن نے صفا کا ذکر کیا، مروہ کا ذکر کیا، لیکن یہ صفا ہے یہ مروہ ہے، یہ تعجین بیان محمد مصطفیٰ سے ہوئی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ رسول کے بیان سے ہوئی، اور اسی کا نام حدیث ہے، یہ بیان رسول ہے۔ تو معلوم ہوتا ہے پیغمبر مبین قرآن ہے، مفسر قرآن ہے۔ تیسری مثال، اللہ نے قرآن کریم میں عرفات کا ذکر کیا، عرفات، اور مشرکین مکہ کو حکم دیا کہ تم بھی افیضوا من حیث افاض الناس، یہ مشرکین مکہ یہ کہتے ہیں کہ ہم فقیر پیر لوگ ہیں، پارسا ہیں، اس لیے ہم عرفات میں نہیں جائیں گے، یہ تو باہر والے لوگ جاتی ہیں، اللہ نے فرمایا جہاں اور لوگ جا رہے ہیں تم بھی جاؤ عرفات میں، حج کے مقام پر۔ تو عرفات کا ذکر قرآن میں ہے، لیکن عرفات اس پہاڑ کے نیچے کی وادی، اس کی حدود کیا ہیں، یہ بیان محمد مصطفیٰ سے واضح ہے، نبی کریم علیہ السلام کے بیان سے۔ پانچویں مثال، اللہ رب العزت نے حکم دیا اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، اب بس اتنی بات آئی، کتنی رکعتیں ہیں ظہر کی، عصر کی، مغرب کی، عشاء کی، صبح کی، فرائض، سنن، کیا تفصیل ہے،
اور حیات کیا ہے، کیفیت کیا ہے، یہ اللہ کے رسول کے بیان سے ثابت ہے، بیان رسول سے. یہ لے تو بینا للناس، قرآن نے آتو الزکا کہا، زکات ادا کرو، لیکن زکات کس کس مال پر، کتنے مال پر، کب، کتنی، کس طرح، اس کی تفصیل اور اس کا بیان، یہ ہے پیغمبر کا بیان اور زبان رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم. لتبینا للناس. اسی طرح اللہ نے فرمایا روزہ رکھو. اب اتنی بات قرآن میں کتب علیکم الصیام آ گیا اور روزہ، روزے کا حکم آیا. اب روزے کی تفصیل کیا ہے، کہاں سے کہاں تک بھی کچھ اشارہ قرآن میں آ گیا، لیکن کرنا کیا ہے روزے میں، کس چیز سے رکنا ہے، کیا پابندیاں ہیں، روزے کی پوری حیات اور تفصیل کیا ہے، یہ بیان ہے زبان محمد مصطفیٰ کا صلی اللہ علیہ وسلم. اسی لیے حج، اسی طرح حج، اسی طرح عمرہ. تو میں عرض کر رہا تھا کہ زبان محمد مصطفیٰ وہ مبین قرآن ہے، مفسر قرآن ہے، اور یہ تبیین، تبیین رسول، اس کا نام ہے بی خفی، بی غیر مطلوب. اور میں نہیں کہتا، قرآن خود کہتا ہے، فرمایا انا علینا بیانا، انا علینا لتبینا للناس، انا علینا بیانا. اللہ نے فرمایا آپ ہیں مفسر قرآن، انا علینا بیانا، اور جو بیان ہوگا وہ ہمارے ذمہ ہے، ہم خود سکھلائیں گے. تو معلوم ہوتا ہے جو بیان القرآن ہے یہ بھی من جانِ باللہ ہے، جو قرآن ہے وہ بھی من جانِ باللہ ہے. تو جس طرح قرآن کا محفوظ ہونا ضروری ہے، تو انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون کی نص قطعی کے مطابق اس بیان قرآن کا محفوظ ہونا بھی شرط ہے، کیونکہ اگر متن محفوظ ہو، اس کا بیان محفوظ نہ ہو، وہ متن معطل ہو جائے گا، وہ ناقابل عمل ہو جائے گا. قرآن کا قابل عمل ہونا اور اس بات کا متقاضی ہے، جس طرح قرآن کا متن محفوظ ہے، اسی طرح قرآن کا بیان، یعنی بی خفی، زبان رسول، حدیث محمد مصطفیٰ، سنت محمد مصطفیٰ، وہ بھی محفوظ ہے اور محفوظ رہے گی. اور جو حدیث کی حجیت کا منکر ہے، وہ کبھی قرآن پہ ایمان رکھ ہی نہیں سکتا. اصل بات یہ ہے، اس لیے یاد رکھ لو. اب یہ ایک پہلو، وہ پرویزی، انہوں نے یہ ظلم کیا کہ پیغمبر کی حیثیت ڈاکیے کی بنا ڈالی، قاصد کی بنا ڈالی، حالانکہ قرآن حکیم نے پیغمبر کی حیثیت مفسر، مبین اور شارع حکم الہی بیان کی. تو اس باب میں یہ پرویزی فرقہ خود قرآن کا منکر ہے، قرآن کا انکار کرتا ہے، اور سب سے بڑا منکر ہے. تو خیر، اب قرآن کریم میں اس موضوع پر کئی آیات موجود ہیں، کئی آیات. اللہ نے فرمایا وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. اب ذرا توجہ کرنی ہے، وَأَنزَلَ اللَّهُ، اللہ نے نازل کی، الکتاب، کتاب، والحکمہ، اور حکمت. توجہ ہے آپ کی، یہ سورۃ النساء ہے. فرمایا آیت نمبر 113، اس کو ذرا ٹھنڈے دل سے دیکھنا، اَنزَلَ اللَّهُ الکتاب والحکمہ، اللہ نے نازل کی کتاب بھی اور حکمت بھی. کتاب تو مراد ہے قرآن، اور دنیا کا کوئی منکر حدیث بتائے حکمت سے مراد کیا ہے.
دو چیزیں نازل ہوئی، قرآن بھی نازل ہوا، حکمت بھی نازل ہوئی، اور حکمت تمام مفسرین متفق ہیں اول سے لے کے آخر تک کہ حکمت سے مراد ہے فہم قرآن یا سنت محمد مصطفیٰ، فہم قرآن یا سنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، تعبیر میں فرق ہے، مال ایک ہے۔ تو بات وہی نکلی، انا علینا بیانا انزل اللہ الکتاب بالحکمہ، انا علینا بیانا، اللہ نے فرمایا ہم پر بیان ہے، اور اللہ نے فرمایا ہم نے نازل کیا قرآن بھی اور قرآن کا بیان بھی، الحکمہ وہی بیان القرآن۔ اور اسی طرح سورہ شورا میں اللہ رب العزت نے ذکر کیا تو وہی خفی، غیر مطلوب برحق، لیکن ہر بات نہیں، بیان القرآن اور فام القرآن، فام احکام۔ یہ اس لیے ذرا ذہن میں بات رکھنا کہ فرمایا ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل رسولا، اللہ تین طرح وحی کرتا ہے، تین طرح، ایک طرح اللہ کی وحی ہوتی ہے القاء فی القلب، دل میں بات ڈالنا، اللہ تعالی دل میں بات ڈالتا ہے، دل میں القاء کرتا ہے، اور دوسرا طریقہ من وراء حجاب، پردے میں براہ راست کلام کرتا ہے رسول کے ساتھ، اور تیسرا یرسل رسولا۔ اب ذرا خیال کرنا، قرآن آیا تیسرے طریقے وحی پر، نزلہ علی قلبک، جبریل کے بارے میں ذکر کیا، نزلہ علی قلبک، جبریل قرآن لایا محمد مصطفیٰ کے سینے اقدس پر، تو یرسل رسولا، یہ تیسرے طریقے پہ قرآن آیا۔ تو دنیا منکرین حدیث سے میرا سوال ہے کہ یہ جو پہلے دو طریقے ہیں وہی کہ جو محمد مصطفیٰ کو ملے یا نہیں ملے، اگر ملے ہیں تو یہ وحی خفی ہے، یقیناً ملے ہیں تو من وراء حجاب ہو، تب بھی غیر قرآن ہے، یا وحین یعنی القاء فی القلب ہو تب بھی غیر قرآن ہے۔ تو دونوں صورتوں میں یہ دو طریقے وحی خفی غیر مطلوب کے ہیں، اور ایک طریقہ یرسل رسولا وہ وحی مطلوب، وحی جلی یعنی قرآن مقدس کا ہے۔ تو قرآن پاک نے خود بتا دیا پیغمبر مفسر ہے قرآن، اور پیغمبر جو قرآن کی تفسیر بیان کرتا ہے، قرآن کی آیات کی وضاحت کرتا ہے، وہ اپنی طرف سے نہیں کرتا، وہ بھی منزل من اللہ ہے، اللہ کا بھیجا ہوا، اللہ کا بتایا ہوا، اسی کو وحی خفی کہہ لو، اسی کو غیر مطلوب کہہ لو، اسی کو سنت کہہ لو، اسی کو حدیث کہہ لو۔ تو جو مطلقاً حدیث کا منکر ہے وہ قرآن کا منکر اور قطعی کافر ہے، اس لیے خیال رکھ لو۔ یہ ایک پہلو تھوڑا سا تھا تفرید والوں کا، دوسری طرف پہلو ہے افراد والوں کا، وہ اگر بیان نہ ہو تو مضمون نہیں ہوگا پورا۔ انہوں نے کیا سمجھا؟ آنکھیں بند کر کے ہر روایت کو حدیث سمجھ لیا، جس طرح غیر مقلدین کے اہل بدعت یا للڑ وحیاتیے آذری یا بریلر یا مودودیے، یہ جتنے گمراہ فرقے ہیں، انہوں نے کیا کام کیا؟ ہر روایت دیکھی اس کو حدیث کہہ دیا، یہ حدیث ہے، یہ ہے افراد۔ حالانکہ حدیث کی تحقیق چاہیے کہ واقعی محمد مصطفیٰ کا فرمان ہے یا نہیں، اس کی تحقیق چاہیے۔ اسی لیے ائمہ ہدا نے حدیث کے تین مرتبے رکھے، اور وہ تین مرتبے کس لحاظ سے ہیں کہ یہ رسول پاک کا فرمان ہے یا نہیں، اس کی تحقیق کرنا ضروری ہے، ورنہ ہزاروں کی تعداد میں جعلی روایتیں بنائی گئیں، مولویوں نے بنا ڈالی،
ऐ जिस तरह आज भी आप बैठे हमारे रेवेंड वाले भाइयों के साथ, तो आपको कई ऐसी हदीसें घर घर के सुनाएंगे जिनका कोई असल कोई वसल नहीं। पहले भी सूफी गुजरे, ऐसे फिरके गुजरे जो हदीस घड़ना भी सवाब समझते थे। तो इसलिए ये इफ़रात का पहलू है कि पहले ये तहकीक करना कि ये रसूल का फरमान है या नहीं, ये तहकीक करनी होगी। तो इसलिए मुहद्दिसीन फरमाते हैं हदीस की तीन किस्में हैं, एक है मुतवातिर, एक है मशहूर, एक है खबर वाहिद। हर एक के अहकाम जुदा हैं। तो दूसरा ये गालियों का गिरोह जिन्होंने हर लोगों को धोखा दिया हदीस रसूल के नाम पर और हर गप शप को हदीस के नाम पे पेश किया। अब ये तीसरा मसला है कि वो कौन सा हमारे पास आला है, कौन सा मेजार है, कौन सा वो तरीका है जिससे मालूम हो कि ये हदीस पैगंबर करीम की है या नहीं, होना चाहिए या नहीं। अब दो पार्टियां आ गई, ये जितनी जाली रिवायतें पेश करती हैं अगर इन पे तबसरा करो ना तो कह देती है ये मुनकर हदीस है, इनको ये नहीं पता कि अल्लाह के फजल से मुनकरीन हदीस को हमने जैसे नाकों चने चबवाए इनके चैंपियन और बड़े बड़े मुल्ला को भी ये हिस्सा नसीब नहीं हुआ। अगर कोई आज भी मुनकर हदीस हो वो जुरत करे सामने आए, और जो आगे इंशाल्लाह नस्लों को भी बताएंगे। लेकिन ये इंतहाई खतरनाक दूसरा पहलू इफरात वाला कि हर मन घड़त जाली रिवायत को रसूल के जिम्मा लगाया, हालांकि अल्लाह के रसूल ने फरमाया मन कज़ब अलैया मुतअम्मिदन फल यतबव्वा मक़अदहु मिनन नार, जिस आदमी ने जान बूझ कर मेरी तरफ झूठ की निस्बत की, मुझ पे झूठ बोला, वो पक्का जहन्नमी है और उसके जहन्नमी होने में कोई शक नहीं। इसलिए खबरदार, पहले हदीस की तहकीक कर। इस तरह नहीं कि कोई रिवायत देख और ऊपर काला रसूलुल्लाह कह दे, वरना पक्का जहन्नमी बन जाएगा। आज जितने फिरके बातें लें ये सब मौजू रिवायात मन घड़त रिवायात लेके फिरते हैं। बहरहाल हदीस की सेहत का मेजार क्या है, इसमें दो रास्ते हैं। एक रास्ता मुहद्दिसीन कहे, एक रास्ता फुकहाए उम्मत कहे। मुहद्दिसीन का रास्ता लंबा है, फुकहा का रास्ता मुख्तसर है। मुहद्दिसीन का ज़ाबता रावियों की जांच पड़ताल, रावियों की तहकीक। मिसाल के तौर पे लोग पेश करते हैं अव्वल मा खलक अल्लाह नूरी, अल्लाह ने सबसे पहले मेरे नूर को पैदा किया। ये मन घड़त रिवायत आज तक किसी रजा खानी में हिम्मत नहीं हुई कि इस रिवायत की सनद पेश करके रावियों की शिकायत बयान करे। आज तो इंटरनेट का दौर है, मेरे इस बयान के बाद अगर किसी रजा खानी मुल्ला में जुर्रत हो इस रिवायत की सनद लाओ और इसकी तौसीक पेश करो कि सबसे पहले मेरे नबी का नूर पैदा हुआ, ये मन घड़त रिवायत और मौजू रिवायत। इसी तरह रसूल पाक का साया नहीं था, निरा झूठ का झूठ और कोई सनद नहीं, बेसनद राफ़ज़ियों पर मबनी रिवायत। इसी तरह मन सल्ला अलैया इंदा कबरी वाली, जो कबर पे दरूद पढ़े, मैं खुद सुनता हूँ, निरा कज़्ज़ाब और दज्जालों का झूठ, कोई रिवायत नहीं। 35 मुहद्दिसीन कहते हैं मौजू रिवायत। और मुहद्दिसीन का तरीका ये है, मुहद्दिसीन रावियों पे बात करेंगे और जे रावियों की बात पे बड़ी बड़ी किताबें मौजूद हैं, मीज़ानुल एतदाल है, तहजीबुत तहजीब है, और फिर रावियों की बात कि ये रावी सच्चा था झूठा था कज़्ज़ाब था, इसका दर्जा क्या है। तो रावियों की बात हो चुकी है, मुहद्दिसीन ने कर दी, अल्लाह की रहमतें हों मुहद्दिसीन पर। एक एक रावी के अहवाल कहाँ पड़ा,
کیا کیا اور کیسا آدمی تھا. ایک دوسرا علل الحدیث کی باتیں اور وہ باریک باتیں کہ رابیوں کی ملاقات کیسے, اس روایت میں کوئی اور بیماری کیسے, یہ بھی اس فن کے ماہرین حکماء نے مستقل کتابیں لکھ کر ان کو بھی بیان کر دیا. صرف سمجھنے والی بات علم چاہیے. آج کل تو لوگ صرف خطیبوں کے پیروکار یا پیروں کے پیروکار ہیں, علم کے ساتھ تعلق نہیں. تو یہ لمبا سلسلہ ہے جو کتابیں بھری پڑی ہیں. اور ایک اللہ کی رحمت ہو, امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ پر, اب ذرا دیکھنا امام اعظم اور بڑے بڑے ائمہ یحییٰ ابن معین اور اسی طرح اصول الحدیث کی کتب میں بھی اہل اصول جن میں فقہا بھی ہیں انہوں نے معیار قائم کیا کہ روایات صحیح ہیں یا نہیں, اس میں بھی اعلیٰ ہمارے پاس ہے کتاب اللہ, قرآن مقدس. ان روایات کو قرآن پہ پیش کیا جائے گا. اگر قرآن کی شرح بنے, قرآن کا بیان بنے جس طرح میں نے آپ کے سامنے عرض کیا, تو بالکل علی راس والعین وہ رسول کا بیان ہوگا. اور اگر کوئی روایت قرآن مقدس کی نسکتی سے ٹکرا جائے, قرآن مقدس کے مد مقابل آ جائے, وہ رسول کا فرمان نہیں, وہ کسی کذاب بے ایمان شتام متروک رابی کی گپ سمجھی جائے گی. اس کو حدیث رسول کہنے والا بھی مسلمان نہیں ہے. اس لیے یہاں حکم کتاب, محیمن کتاب, فیصل کتاب, قیم کتاب, نور کتاب, میزان کتاب, وہ کتاب اللہ ہے. تمام روایات کے درمیان حاکم کتاب اللہ ہے. جتنی روایتیں ہیں ان کو آرزوہا علی کتاب اللہ, ان کو قرآن پہ پیش کیا جائے گا. اگر بظاہر بڑی سے بڑی کتاب میں موجود ہے لیکن قرآن کا وہ معنی نہیں جو آج کوئی مولوی کرے, قرآن کا وہ معنی جو 14 صدیوں سے چلا آیا, تمام امت کے طبقات اس معنی پہ متفق ہیں اور صحیح آیت کا وہ معنی ہے. پھر اگر کوئی روایت اس معنی کے خلاف آ گئی, وہ روایت محمد مصطفیٰ کا کلام نہیں, اس کو حدیث کہنا بھی حرام ہے, اس کو حدیث سمجھنا بھی حرام ہے. اس لیے ذرا خیال کر کے بیٹھو. اب دونوں طرف سے افراد تفرید, ایک وہ جو مطلقاً حدیث کے منکر اور دوسرے وہ جو جھوٹی مکذوبہ روایات ان کو پیش کرتے ہیں کہ قرآن کے مقابل بھی, قرآن کے مقابل نہیں حدیث رسول, یہ بیان قرآن ہے, قرآن کا بیان ہے اور بیان کا متن کے موافق ہونا ضروری ہے. قرآن اعلیٰ ہے, قرآن یہ میزان ہے, یہ ترازو ہے. دنیا کی ہر کتاب کو, دنیا کی ہر روایت کو تولا جائے گا, پیش کیا جائے گا قرآن کی کسوٹی پر. یہ فقہائے کرام امام اعظم امام ابو حنیفہ امام محمد امام ابو یوسف اور بڑے بڑے ائمہ کبار جو اس امت کے حکماء ہیں, اولیاء ہیں, حقیقتاً اکابرین ہیں, ان حضرات نے یہ اصول دے دیا اور فرمایا یہ اعلیٰ یہ آسان ترین اصول ہے کہ روایات کو قرآن پہ پیش کیا جائے گا. اب یہاں پر ان باطل پرست فرقے, چاہے وہ آل حدیث کی شکل میں ہے, چاہے وہ جتنے للڑوں شلڑوں آل بدعت کی شکل میں ہے, یہ سب گمراہ اس لیے ہیں انہوں نے روایتوں کو حاکم مانا ہے قرآن پر, حالانکہ قرآن حاکم ہے علی الکتب کلہا, ساری کتابوں پر قرآن حاکم ہے, قرآن میزان ہے. تو میں نے عرض کیا کہ حدیث حجت ہے, حدیث کا منکر کافر ہے, لیکن جھوٹی حدیثیں مکذوبہ روایات جو پیغمبر کریم کے ذمے لگائی گئی ہیں, جو قرآن مقدس کے معارض اور مخالف قواعد قرآن کے خلاف روایات ہیں, وہ حجت نہیں.
چاہے وہ بڑی سے بڑی کتاب میں موجود ہو. آپ کو کچھ میری گفتگو سمجھ آئی؟ دونوں پہلو. اب جو ہوتا ہے نا کانا, وہ ایک آنکھ سے دیکھتا ہے, اور جس کو اللہ نے دو آنکھیں دی ہیں وہ دونوں آنکھوں سے دیکھتا ہے. ہم اللہ کے فضل سے افراط والے بھی نہیں, تفریط والے بھی نہیں. ہم قرآن مقدس کے میزان سنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا معیار قرآن ہے, اور پیغمبر کی پہچان یہ قرآن ہے, اس لیے یاد رکھ لو. تو اب یہ دو نظریات تھے, ورنہ اللہ رب العزت نے ایمان کی شرائط میں ذکر کر دیا, فلا و رب کا لا یؤمنون حتی یحکموک کا محمد مصطفیٰ کا. اللہ نے فرمایا تیرے رب کی قسم یہ مومن نہیں بن سکتے جب تک تجھ سے فیصلہ نہ کروائیں. وہ پرویزی جہاں کہتا ہے, یہ پرویزیوں کی چند منکرین حدیث کی چند نسلیں ہیں, یہ شروع ہوئے سر سید احمد خان سے, آگے پھر مرزا قادیانی بھی ساتھ ملا, پھر جتنے آل حدیث بنے ماشاءاللہ آخر میں وہ منکرین حدیث بنے. پہلے آل حدیث بنے پھر منکرین حدیث, دوسری سیڑھی منکرین حدیث. پرویز ہو غلام احمد پرویز, تمنا عمادی جیسا دجال اور کذاب شیطان لعین ہو, یا حبیب الرحمن کاندلوی جیسا سنڈا اور نرا جاہلوں کا امام حبیب الرحمن کاندلوی, یا جیراج پوری یا برق, ایسے شیاطین جنہوں نے اپنی عقل پہ احادیث کو جانچا ہے. میں نے کہا تیرا عقل میزان نہیں احادیث رسول کے لیے, احادیث رسول کا میزان قرآن ہے. تیرا عقل نہیں, تیری تو کھوپڑی ہے ہی نہیں. پھر انہوں نے آگے کئی نئی نئی شاخیں نکالی, جب حدیث کا انکار کر دیا قرآن کا بھی انکار کر دیا, حالانکہ یہ قرآن ہے. فلا بربک لا یؤمنون حتی یحکموک, تین ایمان کی شرطیں ذکر کی. وہ گفتگو میں وہ پرویزی کا شاگرد مجھے کہتا ہے قرآن میں ان الحکم الا للہ, ان الحکم الا للہ. میں نے کہا وہ بھی قرآن ہے نا, کہ فلا بربک لا یؤمنون حتی یحکموک بھی کیا ہے, قرآن ہے. تو میں نے کہا قرآن نے کہا فتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, یہ تو یہودیوں کی عادت ہے, کچھ کو لے لینا کچھ کو چھوڑ دینا. تم پرویزی ہو یا یہودی ہو, ان الحکم الا للہ کو لے رہا ہے, فلا بربک لا یؤمنون حتی یحکموک کو چھوڑ رہا ہے, اور ہم ہمارا پورے قرآن پہ ایمان ہے. ان الحکم الا للہ بھی برحق, اور حتی یحکموک بھی برحق, حقیقتاً بالاصالت حکم صرف اللہ کا ہے, اور لا حاکم الا اللہ, لا تشریعہ ولا تحریمہ ولا تحلیلہ الا للہ, صرف اللہ کا حکم ہے. پیغمبر کا حکم اس حیثیت سے ماننا ہے کہ پیغمبر حکم الہی کا شارع ہے, اور پیغمبر کے بعد اولی الامر کی بات بھی ہے, ان کی بھی اطاعت اس لیے ہے کہ وہ حکم رسول کے شارع اور مبین ہیں. بالاصالت اور حقیقتاً حکم ان الحکم الا للہ, وہ بھی برحق. فلا بربک لا یؤمنون حتی یحکموک, یہ بھی برحق, اور یہ جو حق کے منہ کا ہے اس لیے, لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ اِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَا, تو حکم رسول بھی مال کے اعتبار سے ان الحکم کا فرد ہے, اس کے مقابل نہیں بن سکتا. پھر فرمایا اِذَا تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, جب تمہارا جھگڑا پڑ جائے, رُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ, اس کو لوٹاؤ کس کی طرف؟ اللہ کی طرف, اور کس کی طرف؟ رسول کی طرف. اگر رسول ڈاکیا ہے تو لوٹانے کا کیا معنی؟ پھر تو فیصل ہے ہی نہیں. اگر رسول کا کام ڈاکیا والا ہے تو ور رسول کیوں آیا؟ ردوہ اللہ ور رسول. اور یہ آیت وہ ہے جو دنیا کا کوئی للوڑ بھی پیش نہیں کر سکتا, غیر مقلد بھی پیش نہیں کر سکتا,
یہ صرف اشاعتی پیش کر سکتا ہے. ماشاءاللہ. کیوں ذرا سمجھو، ویسے نہیں بات کر رہا، دلیل سے کروں گا. اللہ نے کیا فرمایا؟ اللہ بر، اللہ کی طرف اور کس کی طرف؟ رسول کی طرف یا بخاری کی طرف؟ رسول کی طرف یا مسلم کی طرف؟ رسول کی طرف، رسول کی طرف. تمام مفسرین نے لکھا اذا کان حیا، الرد الی الرسول اذا کان حیا اما بعد مماتہ المسیر الی السنۃ. اما بعد مماتہ، 300 سے زیادہ مفسرین نے لکھا، بعد مماتہ المسیر الی السنۃ. اب میں پوچھتا ہوں آل حدث سے کہ رسول زندہ ہو تو رسول سے فیصلہ کروانا ہے، اور رسول کی ممات کے بعد رسول کی سنت سے فیصلہ کروانا ہے؟ یہ تو کس نے بیان کیا؟ مفسرین نے. تو درایت آیت کا منکر ہے، درایت آیت کا نام فقہ ہے، اور تو فقہ کا منکر ہے. تو موت کے بعد بھی آنا الی الرسول، تو بخاری مسلم ابو داؤد ترمذی نہیں اٹھا سکتا. اللہ نے یہ نہیں فرمایا ردو الی اللہ والبخاری، ردو الی اللہ ومسلم. اور ظالمہ، اللہ نے فرمایا الی الرسول، تو بخاری لے کے پھرتا ہے، مسلم لے کے پھرتا ہے، یہ بخاری مسلم رسول ہے؟ کتنا بڑا دھوکہ ہے. تو پھر جب تک فقہ الآیت نہیں مانے گا، درایت نہیں مانے گا کہ رسول زندہ ہو تو رسول سے، اور رسول کی ممات کے بعد فیصلہ ہوگا رسول کی سنت سے، یہ بات تب مان سکتا ہے تو فقہ کو مانے. اور جب تک تو فقہ کا منکر ہے، بخاری مسلم ابو داؤد ترمذی ابن ماجہ نسائی کا ہاتھ لگانا یہ تیری نمک حرامی بھی ہے اور مذہبی دہشت گردی بھی ہے. یا فقہ مان یا ساری کتابیں حدیث سے ہاتھ دو اور اس سے برات کا اعلان کر. اور یہ جو دوسرا للوڑ ہے، یہ تو کہتے ہیں اب بھی زندہ ہیں. تو اب زندہ ہیں تو مسند ابی یعلا نہ پیش کر، اب زندہ ہیں تو شعب ایمان نہ پیش کر. جب اذا کان حیا، رسول زندہ ہو تو دنیا کی کسی کتاب سے بھی فیصلہ کروانے والا فلا بربک لا یومنون، وہ قطعی کافر ہوتا ہے. اگر رسول پاک زندہ ہیں دنیاوی حیات کے ساتھ، پھر روایتیں پیش کرنے والا کافر، پھر الانبیاء احیاء ان کی جھوٹی من گھڑت منکر، روایات کو سٹیج پہ بیان کرنے والا فلا بربک لا یومنون، وہ پکا کافر اور قرآنی کافر، منصوص کافر ہے. پھر آ کر فیصلہ کرانا ہوگا پیغمبر کریم کی قبر پہ جا کے، فردوہ الی اللہ والرسول. ادھر کہتے ہیں رسول دنیا بھی حیات سے زندہ ہے، اور ادھر جھوٹے مکذوم دجال کذاب رابیوں کی روایتیں لے کے پھرتا ہے. اگر رسول زندہ ہے تو اس وقت تک کوئی حدیث کی کتاب کا حوالہ نہیں پیش کر سکتا. اگر رسول زندہ ہے تو رسول کی زندگی میں امت کا اجماع بھی حجت نہیں ہوتا. تمام فقہا نے لکھا ہے اجماع بعد ما توفی النبی، بعد ما مات رسول اللہ، رسول کی زندگی کے بعد. ادھر کہتا ہے رسول زندہ، ادھر کہتے ہیں اس پہ اجماع. اور رسول زندہ ہو تو اجماع حجت ہی نہیں. پتہ نہیں یہ پڑھا کہاں ہے، یعنی مذہبی دہشت گردی. خیر، میں عرض یہ کر رہا تھا کہ افراد سے بھی بچ جاؤ، تفریض سے بھی بچ جاؤ. حدیث رسول برحق، اور حدیث رسول کا منکر کافر. جس طرح حدیث رسول کا منکر کافر ہے، اسی طرح رسول پر جھوٹ بولنے والا اور موضوع من گھڑت روایتیں رسول کے ذمے لگانے والا بھی کافر ہے. اور مسلمان وہ ہے جو رسول کی حدیث کو مانے، اس کو سینے سے لگائے، اور رسول پر لگی ہوئی تومتوں کو دور کرے، جھوٹی روایتوں کا انکار کرے. اور اس کے لیے معیار دو چیزیں، ایک محدثین کا راستہ، سندوں کی بات، راویوں کی بات، وہ بھی بات ہو چکی ہے اور سب کچھ لکھا جا چکا ہے، اور وہ لمبا راستہ. اور دوسرا آسان راستہ وہ ہے کتاب اللہ، روایتوں کو پیش کیا جائے گا قرآن پہ، جو قرآن کے موافق
اور قرآن کی تبیین ہوگی اللہ راسِ بلعین، اور جو قرآن سے ٹکرائے گی فضربوا علی الجدار، اس کو رسول اللہ کی حدیث کہنا حرام ہے اور ناجائز ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔